अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुल बासित इकराम और आप देख रहे हैं सियालकोट प्लस। नाज़रीन, इस टाइम मैं मौजूद हूं सियालकोट की एक तारीखी पुरानी मस्जिद के अंदर जो 70 साल पहले तामीर की गई, लेकिन अब ये मस्जिद एक फलाही सेंटर, कम्युनिटी सेंटर बना दिया गया है। यहाँ पे बहुत सारी ऐसी फैसिलिटीज़ दी जा रही हैं जो बाकी मसाजिद के अंदर नहीं देखने को मिलती। एक छोटे से गाँव के अंदर ये मस्जिद वाक़या है। 11 रुपये का एक छोटा सा कमरा लेकर इस मस्जिद की बुनियाद रखी गई और इस टाइम इस मस्जिद के अंदर बहुत सी फैसिलिटीज़ हैं। मिसाल के तौर पे यहाँ पे ख़वातीन के लिए सिलाई सेंटर कायम कर दिया गया है। यहाँ पे इस टाइम मैं लाइब्रेरी के अंदर मौजूद हूँ, कोई भी शख्स आके यहाँ पे लाइब्रेरी से फ़ायदा उठा सकता है। इसके अलावा पिछले 30 साल से रमज़ानुल मुबारक के अंदर यहाँ पे सहर व अफ्तार का दस्तरख्वां सजाया गया है। इसके अलावा यहाँ पे शोबा हिफ्ज़, बहुत सारे बच्चे हिफ्ज़ कर रहे हैं। सिक्योरिटी के निज़ाम को बहुत ज़्यादा मुनज़्ज़म किया गया है। लोड शेडिंग ना हो उसकी वजह से पूरी मस्जिद को सोलर सिस्टम के ऊपर कर दिया गया है। इलाके के जो लोग हैं वो भी इस मस्जिद से फ़ायदा उठा रहे हैं और साथ ही साथ अगर इलाके के अंदर से, मोहल्ले के अंदर से, गाँव के अंदर से किसी को भी मस्जिद की किसी भी किस्म की ज़रूरत पड़ती है तो ये मस्जिद 24 घंटे उसके लिए खुली रहती है, चाहे वो मुसाफिर खाना की शक्ल में हो। तो ये जो मस्जिद की बुनियाद है, ये जो मस्जिद का एक इमेज है, इन्होंने तब्दील करके रख दिया गया है। आम तौर पर तो जो है वो मसाजिद 5 वक्त की नमाज के बाद बंद कर दी जाती हैं, लेकिन ये मस्जिद जो है वो 24 घंटे आवाम के लिए खुली रहती है। एक छोटे से गाँव के अंदर ये मस्जिद को इस तरह से मैनेज करने का आइडिया कैसे आया और ये सारे इंतजाम जो मैनेज कर रहे हैं अब्दुल हनान साहब, आइए उनसे आपकी बात करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। अच्छा सर, सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि ये मस्जिद कब तमीर करवाई गई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ने तौफीक दी हमें इस मस्जिद की, मरकज़ की खिदमत करने की, और मैं आपका मशकूर हूँ, ममनून हूँ कि आप यहाँ वक्त निकाल के तशरीफ़ लाए। जहाँ तक इस मरकज़ और सेंटर की संग बुनियाद का ताल्लुक़ है, इस मस्जिद को बने हुए 70 साल हो गए हैं। इस मस्जिद की बुनियाद मौलाना ग़ुलाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह ने 1955 में रखी। उन्होंने अपने साथी, रुफ़ाका, अज़ीज़ व अक़ारब और बरादरान के साथ मिलकर छोटा सा कमरा 11 रुपये के बस ख़रीदा था, जिसमें चंद नमाजी 5 वक्त की नमाज अदा करते थे। एक चीज़ मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि माशाल्लाह इधर बहुत सारी ऐसी एक्टिविटीज़ हैं, क्योंकि आम तौर पर हमारी मसाजिद के अंदर सिर्फ 5 वक्त की नमाज़ होती है और उसके बाद मसाजिद को ताले लगा दिए जाते हैं। तो यहाँ पे जो एक्टिविटीज़ हो रही हैं वो ज़रा बताएं तफसीलन कि कौन कौन सी एक्टिविटीज़ हो रही हैं। जी अब्दुल बासित भाई, अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद के अंदर जो मुख्तलिफ़ किस्म के शोबाजात काम कर रहे हैं, जैसे शोबा है तालीमुल कुरान वल हदीस है, उसके अलावा शोबा नशर व अशात है, कम्युनिटी सेंटर है, तालीमी स्कॉलरशिप वगैरह है, उसके अलावा सहर व अफ्तार का प्रोग्राम है, लाइब्रेरी है। ये तमाम शोबाजात जो हैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम के साथ ये अरसा दराज से यहाँ काम कर रहे हैं। आपका प्रोजेक्ट चल रहा है माशाल्लाह, मैंने भी देखा सहर व अफ्तार का, बड़े वेल मैनर्ड और एक अच्छे डिसिप्लिन के साथ आप ये सारी चीज़ जो है वो मैनेज कर रहे होते हैं। ये प्रोजेक्ट आपका कितने अरसे से चल रहा है और रोज़ाना की बुनियाद पर कितने लोग यहाँ से सहर व अफ्तार कर रहे हैं? जी अब्दुल बासित भाई, अल्हम्दुलिल्लाह इस प्रोग्राम को शुरू हुए तकरीबन 30 साल का अरसा गुजर गया है। अच्छा। मौलाना सनाउल्लाह सियालकोटी रहमतुल्लाह अलैह ने ये अपने बरादरान के साथ मिलकर और रुफ़ाका के साथ मिलकर बहुत अरसा पहले ये प्रोग्राम शुरू किया। इसको बाकायदगी के साथ तकरीबन 30 साल हो गए जो है प्रोग्राम को अफ्तारी का। और सहरी का चंद सालों से, सहरी का आखिरी अशरे के अंदर हम लोग सहरी का प्रोग्राम किया करते थे, लेकिन आपको पता है आजकल महंगाई बहुत ज़्यादा, हालात लोगों के बहुत ख़राब हैं घरों के अंदर। तो इस साल हम लोगों ने सहरी और अफ्तारी दोनों का प्रोग्राम पहले दिन से शुरू कर दिया, जिसके अंदर अफ्तारी के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 300-400 लोग आ जाते हैं अफ्तारी के अंदर। इसी तरह सहरी के अंदर भी तकरीबन 100 के करीब जो है ना हमारे पास अहले इलाका के लोग आते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह खाना खाते हैं। और उसमें कोई तफरीक नहीं है, कोई किसी मसलक की या किसी बरादरी की कोई तफरीक नहीं, हर किस्म का बंदा आ सकता है। मुसाफिरों के लिए भी यहाँ खाने की जो है ना फैसिलिटी होती है। ऊपर आजकल आपको पता है आखिरी अशरा चल रहा है, एतकाफ़ वाले हजरात भी बैठे हैं, मर्द ख़वातीन। अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त 17 से ज़्यादा ख़वातीन और मर्द हजरात हमारे मुतकफ़ीन हैं। इनके लिए हम लोगों ने इस दफ़ा स्पेशल कुछ प्रोग्राम रखा था। इनका खाना जो है स्पेशल है। उनमें पता है कुछ बुज़ुर्ग हजरात होते हैं, बीमार हजरात होते हैं, उनके लिए खाना स्पेशल आता है। उसके अलावा डॉक्टर की सहूलत है, वो हर टाइम डॉक्टर 2 दफ़ा आके इनको पेशेंट्स को चेक करके जाता है। शुगर के पेशेंट को मेडिसिन अगर उनको देनी है वो दे के जाता है। इसके अलावा सहर व अफ्तार का इनका सिलसिला वो सेपरेट है। इनको हाइजीन किट्स मस्जिद ने हर चीज़ जामे इनको प्रोवाइड की हुई है। मैं देख रहा हूँ बिल्कुल कि आपने बाकायदा तौर पे यहाँ पे जो है वो सोलर सिस्टम का इंतज़ाम किया गया है और जो माहौल है वो भी प्रॉपर आपने एयर कंडीशन रखा हुआ है। फैसिलिटीज़ के मुतालिक बताएं मसाजिद। अल्हम्दुलिल्लाह ये जो सोलर का सिस्टम है, अल्हम्दुलिल्लाह आपको पता है बिजली के काफ़ी मसाइल हैं
جب کئی دفعہ جو بجلی بند ہو جاتی ہے، ایک ایک دن 2 دن بھی کئی دفعہ نہیں آتی، تو پانی کے بڑے مسائل ہو جاتے ہیں لوگوں کے لیے. تو ان مسائل کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے پوری مسجد کا جو سسٹم ہے الیکٹرک کا، وہ ہم نے ٹوٹل گرین انرجی پہ، جس کو سولر انرجی، اس پہ شفٹ کر دیا ہے. الحمدللہ مسجد کے لیے ابھی کسی قسم کا کوئی پرابلم نہیں ہے. اندر آپ کو پتہ ہے ایئر کنڈیشن ہالز ہیں، بچے پڑھ رہے ہوتے ہیں، تعلیم حاصل کر رہے تھے. اوپر بچیاں، ان بچیوں کے لیے بھی سیم فیسلٹی عورتوں کے لیے بھی ہے، ہر وقت ان کے لیے میسر ہے. اور مسجد تقریباً 5 نمازوں کے وقت ہر وقت کھلی ہوتی ہے، یعنی مسجد کسی ٹائم بھی بند نہیں ہوتی. اگر کس بجلی کا پرابلم ہو جائے، اگر محلے کے اندر کوئی پرابلم ہو جائے، تو لوگ سارے مسجد سے پانی کی جو ہے نا فیسلٹی یہاں سے لے کے جاتے ہیں. اور ہمیں اس کی کوئی پرابلم، ہم نے اوپن کیا ہوا ہے. اگر کسی کی فوتگی ہو جاتی ہے، اگر لیٹ سپوز، تو ان کے مہمان، آپ کو پتہ ہے گلی محلے ہیں، گاؤں میں کوئی فیسلٹی نہیں ہے کسی جگہ بیٹھنے کے لیے، تو سارے مہمانوں کو مسجد کے اندر فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے. اس کے علاوہ ان کو کھانے کی کوئی پرابلم ہوتی ہے، تو پھر وہ مسجد ان کو فیسیلیٹیٹ کرتی ہے. ہاں جی، مسافر وغیرہ آ جائیں تو ان مسافروں کو بھی کچھ ہمارے کچھ سیٹ رولز ہوتے ہیں، ان رولز کے جیسے شناختی وغیرہ رکھ کے ہم ان کو یہاں کھانا دیا جاتا ہے، سو سکتے ہیں آرام سے، رات گزارتے ہیں اور جا سکتے ہیں. اچھا سر، یہ بتائیں جو آپ کا ابھی پروجیکٹ چل رہا ہے، آپ خواتین کو، عورتوں کو، بچیوں کو سلائی کڑھائی سکھا رہے ہیں، وہ بھی مسجد کے اوپر ہی، تو اس کے بارے میں بتائیں. کتنی بچیاں یہاں سے سیکھ چکی ہیں اور آپ کتنی زیر تعلیم ہیں سلائی سیکھ رہی ہیں؟ عبدالباسط بھائی، الحمدللہ جو یہ سلائی کڑھائی کا جو یہ بچیوں کے لیے شروع کیا ہے، اس کا مقصد تھا کہ بچیاں جو ہیں گھروں میں، جن کے گھر میں یا جن کے علاقے میں فیسلٹی نہیں ہے، وہ فیسلٹی یہاں سے حاصل کر سکیں. شہروں میں جا نہیں سکتی تھی. تو الحمدللہ اب تک سینکڑوں کی تعداد میں یہاں سے بچیاں فارغ ہو کے چلے گئی ہیں، جس میں جیسے بچیوں کو اسکول میں چھٹیاں ہو جاتی ہیں، گرمیوں کی چھٹیاں ہو گئی ہیں، وہ بچیاں یہاں سے آ کے گرمیوں میں یہاں، تاکہ وہ بچیاں یہاں اپنا ٹائم ضائع نہ کریں. سلائی کڑھائی، اس کے علاوہ کوکنگ کے جو جتنے کورسز ہیں وہ بچیوں کو کروائے جاتے ہیں. ان کورسز کے ساتھ ساتھ ہم ترجمہ و تفسیر اور بچیوں کی تربیت بھی ساتھ کرتے ہیں، تاکہ بچیوں کورسز کے ساتھ جو مقصد مسجد کے آنے کا وہ بھی پورا ہو جائے. اور الحمدللہ اس وقت 30 سے زائد بچیاں جو ہیں مختلف ان چھوٹے موٹے کورسز میں داخلہ لے کے ابھی فارغ ہونے والی انشاءاللہ. میں دیکھ رہا ہوں بچے بھی یہاں پہ جو ہے وہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں، حفظ بھی ہو رہا ہے یہاں پہ. الحمدللہ شعبہ تحفظ القرآن کے اندر جو پرمنٹ کلاس ہو رہی ہے، اس کے اندر الحمدللہ اس وقت 30 سے زائد بچے ہیں، اور بچیوں کے لیے بھی ہم نے شروع کر دی ہے. اور ان قریب جو بچیاں بھی ہیں جو اس شعبے کے ساتھ منسلک ہو جائیں گی. جو بچے ہمارے پاس تحفظ القرآن شعبہ کے اندر ہیں، ہر سال تقریباً 4 سے 5 بچے ہمارے یہاں سے فارغ ہو کے مساجد کے اندر خدمات سر انجام دے رہے ہیں. میں اس ٹائم لائبریری کے اندر بیٹھا ہوں، اور لائبریری بھی ماشاءاللہ آپ نے بڑی خوبصورت بنائی ہے. لائبریری کے متعلق بھی بتائیں. عام طور پر جو ہے وہ مساجد کے اندر لائبریریز والا ماحول جو ہے وہ نہیں ملتا. الحمدللہ اس لائبریری کو قائم ہوا تقریباً 1.5 سال کا عرصہ ہو گیا. اس وقت اس لائبریری کے اندر تمام قسم کی بکس، جو اسلامک بکس ہیں، 400 کے قریب جو ہے ہمارے پاس ٹائٹل ہیں اس میں. اور اس لائبریری کی ایک ہے کہ ہمارے پاس جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں، بچیاں ہیں، وہ آ کے ان کے ٹائمنگ سلاٹس رکھے ہوئے ہیں، بچیاں آ کے فائدہ اٹھاتی ہیں، وہ یہاں پڑھتی ہیں. جتنے اسٹوڈنٹس ہیں وہ آتے ہیں، علاقے کے شخصیات ہیں، علماء ہیں، ہمارے پاس آ کے مساجد میں ان بکس سے فائدہ اٹھاتے ہیں. سر عام طور پر تو یہ ہوتا ہے کہ مساجد 5 وقت کی نماز پڑھائی جاتی ہے اور اس کے بعد جو ہے وہ مساجد پر تالے لگ جاتے ہیں. یہ سارے کام، اور وہ بھی ایک چھوٹے سے گاؤں کے اندر، آپ کو کرنے کا آئیڈیا کہاں سے آیا؟ کیوں یہ آپ موٹیویٹ ہوئے اور یہ سارے کام آپ ایک مسجد کے اندر کر رہے ہیں؟ جی عبدالباسط بھائی، اصل میں یہ نبوی مشن ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جو پتہ ہے، جو سنت ہے، وہ ہم نے وہاں سے یہ سیکھا ہے. اور جو ان کی تعلیمات سے ہمیں ملتا ہے وہ یہی ہے کہ مسجد اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، یہ مسجد ایک ٹائم پہ سپریم کورٹ بھی ہوتی تھی، اسی ٹائم پہ یہ مسجد اپنی JHQ بھی تھا. تمام ملکی اور تمام معاشرتی معاملات وہاں مسجد میں بیٹھ کے حل ہوتے تھے. یہ خواب مولانا ثناء اللہ سیالکوٹی رحمۃ اللہ علیہ کا تھا. وہ یہاں سے 1985 میں یہاں سے وہ چلے گئے دیار غیر میں. 40 سال کے قریب انہوں نے دیار غیر میں دین کی خدمت کی، اپنے آپ کو وقف کر دیا. انہوں نے جہاں کئی مساجد اور کئی اسلامک سینٹر بنائے، ان اسلامک سینٹر اور ان مساجد کی جو بنیاد تھی، جو ماڈل تھے، وہ یہاں لے کے آئے. انہوں نے کہا جو فیسلٹیز یورپ میں لوگوں کے لیے ہے، وہ یہاں کیوں نہیں ہم اپنے گاؤں میں پرووائڈ کریں. اسی خواب کو پورا کرنے کے لیے انہوں نے دن رات ایک کیے، اور آج تک ان کی فیملی اس میں اور ہم سب لوگ شامل ہو کے ہم لوگ کر رہے ہیں تاکہ یہ فیسلٹیز گاؤں میں دی جائیں. تو یہ انہوں نے اللہ کا ایسا احسان ہوا کہ
اب آج جو مساجد اور مراکز انہوں نے کھڑے کیے ہیں اور جو ینگ جنریشن جو انہوں نے اپنے ہاتھوں سے تیار کر کے ان مساجد و مراکز کے اندر چھوڑے، آج وہ یورپ کی سب سے بڑی ترین مراکز کے اندر ان کا شمار ہوتا ہے۔ اسی چیز کو، اسی خواب کو انہوں نے یہاں امپلیمنٹ کیا ہے۔ میں کارپوریٹ ورلڈ کا بندہ ہوں، میں نے ایم بی اے کیا ہوا تھا فائنینس میں، مجھے انہوں نے، میں فارن میں جاب کرتا تھا، وہاں سے مجھے انہوں نے یہاں کھینچا ہے کہ یار چھوڑو اس ملک نہیں۔ یعنی آپ یورپ سے جو ہے وہ یہاں پہ آ گئے؟ میں گلف میں کام جاب کرتا تھا، تو میں وہاں سے چھاڑ کے، میں مینیجر تھا، فائنینس مینیجر تھا، چھوڑ کے یہاں آیا ہوں۔ مجھے انہوں نے نا موٹیویٹ کرنا کہ یار دیکھو اس ملک نے آپ کے لیے اتنا کچھ کیا ہے، اللہ کے لیے کچھ کریں۔ پڑھے لکھے لوگ یہاں سے پڑھ کے وہاں چلے جائیں، ان لوگوں کا کنہوں نے خیال رکھنا ہے؟ تو اس مراکز کے اندر، ان مراکز کے اندر ان کا یہی تھا کہ اب تعلیم یافتہ لوگ آئیں، آگے پڑھ کے لوگوں کی فلاح بہبود کے لیے کام کریں، یہی نسل آگے چل کے ملک کے لیے فائدہ مند ہوگی انشاءاللہ۔ بہت شکریہ سر، عبدالحنان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے جو ہے وہ اس مسجد کو، اس کمیونٹی سینٹر کو جو ہے وہ آباد کیا ہوا ہے، اور بڑے ڈسپلن کے ساتھ ان ساری چیزوں کو مینیج کر رہے ہیں۔ تو دیکھتے رہیے گا سیالکوٹ پلس۔ مجھے اجازت دیجیے، السلام علیکم۔